बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक और इंतहाई अहम वीडियो के साथ हाजिर है। और इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आप अगर यूएई मुंतकिल होना चाहते हैं, मूव होना चाहते हैं, शिफ्ट होना चाहते हैं, तो सबसे बेहतर आपके लिए आसान तरीन तरीका 1 साल का रेजिडेंस वीज़ा आप कह लें, जिसको रिमोट वर्किंग वीज़ा कहते हैं, वो है क्या और आप कैसे ये वीज़ा घर बैठे हासिल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें, लाइक का बटन दबाएं, वीडियोस को अपने दोस्त अहबाब में शेयर करें, ताकि मैं जल्द अज जल्द जो 10,000 सब्सक्राइबर्स का जो मेरा हदफ है, गोल है, मार्क है, मैं उसको अचीव कर सकूं। आपके ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे बड़ी खुशी होती है जब लोग मेरे व्यूअर्स जितने भी हैं वो जब मुझसे ईमेल पर अपने मसाइल से मुतल्लिक या कोई उनको मुश्किल दरपेश है उससे मुतल्लिक मुझसे सवाल पूछते हैं। मेरी कोशिश होती है उनके सवालात का जवाब साथ ही साथ गाहे बगाहे अपनी वीडियोज़ में देता रहूं, जो कि मैं सवालात के जवाब देता भी हूं। और मुझे ये भी खुशी होती है कि लोग अपने कमेंट्स में जब मेरी तारीफ़ करते हैं, ज़ाहिर है किसी की भी तारीफ़ की जाए तो वो खुश ही होता है। लेकिन अगर आपका कोई तनकीदी कमेंट है, मैं उसको भी वेलकम करता हूँ। सिर्फ एक दरख्वास्त है कि तहज़ीब के दायरे में रहते हुए आप जो मर्ज़ी तनकीद करें वो मुझे कबूल है। रिमोट वर्किंग वीज़ा ये है क्या और आप ये कैसे हासिल कर सकते हैं। बुनियादी तौर पर यूएई की गवर्नमेंट ने तकरीबन 1 साल पहले इस वीज़े को मुतारफ़ करवाया। जिस तरह यूएई में गोल्डन वीज़ा है, सिल्वर वीज़ा है, रेजिडेंस वीज़ा है, इन्वेस्टर्स के लिए वीज़ा है, अपना प्रॉपर्टी जो लोग ख़रीदते हैं वहाँ पर उनके लिए वीज़ा है, रिटायर्ड लोगों के लिए अलग वीज़ा कैटेगरी है। रिमोट वर्किंग वीज़ा में ये होता है कि आपको अगर ये वीज़ा मिल जाए तो आप 1 साल के लिए वहाँ पर क़याम कर सकते हैं। इसको दोबारा रिन्यू भी किया जा सकता है। लेकिन इस 1 साल के जो वीज़ा है, अगर आप शादीशुदा हैं तो आपकी अहलिया यानी आपकी बीवी, बच्चे या जो भी स्पाउस अगर खातून को मिलता है तो वो अपने हस्बैंड को लेकर जा सकती है, अपने बच्चों को लेकर जा सकती है। मर्द को मिले तो वो अपनी बीवी और अपने बच्चों, और अगर उसके डिपेंडेंट पेरेंट्स हैं, वालिदैन हैं, तो उनको भी लेकर जाया जा सकता है। ये इस वीज़े पर आपको ऑटोमेटिकली उनका वीज़ा भी मिल जाएगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस वीज़े की फ़ीस कितनी है, इसकी शराइत क्या है। सबसे पहले तो ये है कि अच्छी बात यह है कि आप अपने घर बैठे जिस मुल्क में भी हैं आप वहाँ से ऑनलाइन इस वीज़े के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दुबई की जो इमिग्रेशन की जो वेबसाइट है GDRFAD, आप उस पर जाते हैं। आगे वेबसाइट आपको खुद गाइड करती है। आप इंग्लिश का जो सेक्शन है, इंग्लिश वाले, उस पर आप क्लिक करेंगे। आगे आप जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं आपको बता दी जाएंगी। सबसे पहले तो ये है कि आपका पासपोर्ट 6 महीने से ज़्यादा के लिए वैलिड हो, फ़ोटोग्राफ वगैरह, और ये उसमें एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है। और इसके अलावा जो रिक्वायरमेंट हैं वो क्या हैं, मैं फ़ीस भी बताऊंगा, जो कि मैं समझता हूँ कि मुनासिब है, काफ़ी मुनासिब फ़ीस है। और इस वीज़ा अगर आपको ये वीज़ा मिल जाता है तो इस वीज़े के लिए आपको दुबई में या यूएई में आपको किसी दफ्तर की ज़रूरत नहीं है, किसी वर्क प्लेस की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे अपना काम कर सकते हैं। अब रिमोट वर्किंग क्या है, मिसाल के तौर पर आपकी जॉब है, ऑनलाइन जॉब है कि वो आप घर से बैठकर कर सकते हैं। जिस तरह बहुत से लोग आजकल नौजवान पढ़े लिखे जो हमारे नौजवान बच्चे बच्चियां हैं घरों में बैठकर जॉब्स कर रहे हैं, ऑनलाइन जॉब, और अच्छी कमाई कर रहे हैं। उसके लिए ये है कि आप के पास जॉब हो, दुनिया के किसी मुल्क में भी हो, और उसकी जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो ये है कि $3500 जो तकरीबन 12,500 दरम यूएई के बनते हैं, इतनी अगर आपकी सैलरी है, आपके पास एम्प्लॉयमेंट लेटर होना ज़रूरी है उस कंपनी का कि जी आपकी ये जॉब है। इसके अलावा आपको 1 महीने यानी पिछले में जिस दिन आप अप्लाई करेंगे उससे पिछले महीने की आपको जो है वो सैलरी स्लिप चाहिए होगी। 3 महीने की बैंक स्टेटमेंट, मिनिमम 3 महीने, 6 महीने की कर दें तो ज़्यादा बेहतर है। 6 महीने की या 3 महीने की बैंक स्टेटमेंट आपको साथ मुंसलिक करना होगी। यानी
$3,500 $12,500 درہم یا اس کے مساوی جو آپ کے ملک کی کرنسی ہے، انڈین روپی ہے، پاکستانی روپی ہے، کسی اور ملک کی جو کرنسی ہے وہ اگر اتنی ہے تو آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جب آپ اپلائی کریں، جب آپ وہاں پر موو یا شفٹ ہونا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ 2 مہینے کا وقت اپنے پاس رکھیں، کیونکہ اس ویزا کی پروسیسنگ میں جو پروسیسنگ ہے اس میں کم از کم 30 دن، زیادہ سے زیادہ 60 دن لگتے ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں، پیمنٹ بھی آپ آن لائن کر سکتے ہیں، درمیان میں کوئی مڈل ایجنٹ نہیں ہوگا، کوئی ایسا واسطہ نہیں ہوگا۔ آپ ڈائریکٹ GDRFAD کے ویب سائٹ پر جائیں گے، آپ وہاں پر ان کو اپنی پیمنٹ دیں گے، آپ اپنے سارے جو آپ کی ڈیٹیلز ہیں وہ اپلوڈ کریں گے، اپنا ای میل دیں گے، وہ آپ سے رابطے میں رہیں گے۔ آپ کو ایک ٹریکنگ نمبر دے دیا جائے گا، جب بھی آپ کو ضرورت ہو آپ اس ٹریکنگ نمبر کو درج کر کے اس میں سبمٹ کریں گے تو آپ کے جو ویزے کی جو اس وقت کی جو ہوگی جو بھی سچویشن ہوگی وہ آپ کو بتا دیا جائے گا کہ جی ویزا انڈر پروسیسنگ، ویزا از اپرووڈ، آپ کو ای میل آ جائے گی۔ ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ آپ کا جتنا عرصہ UAE میں سٹے کا دورانیہ ہے 1 سال ہے۔ اچھا، یہ 1 سال کے اندر اگر آپ اس کو رینیو کروانا چاہیں تو 1 سال کے لیے مزید رینیو ہو جاتا ہے۔ یہ 1 سال کا وقت انہوں نے اس لیے رکھا ہے کہ ممکن ہے اس شخص کی نوکری 1 سال کے دوران ختم ہو جائے، تو اس لیے یہ ریموٹ ورکنگ۔ اور اس کے لیے ایک اور جو ہے وہ آپ کو اس 1 سال کے لیے ہیلتھ انشورنس یہ لازمی ہے۔ آپ کی بیوی، آپ کے بچوں کی جو بھی فیملی وہاں پر شفٹ ہوگی اس کی ہیلتھ انشورنس آپ کے لیے لازمی ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس ویزے کا اعلان انہوں نے کیوں کیا، اس سے UAE کو کیا فائدہ ہوگا؟ UAE کو یہ فائدہ ہوگا کہ ایک شخص جو کہ $3500 کم از کم کماتا ہے، ممکن ہے ایک شخص کی سیلری جو ہے وہ 5000 درہم ہو، اب وہ کماتا ہے اور اس کی سیلری جو ہے وہ UAE کے اکاؤنٹ میں آتی ہے۔ آپ سمجھ گئے میری بات کہ ظاہر ہے آپ جب وہاں پر جائیں گے آپ اپنا اکاؤنٹ کھلوائیں گے، اس پر آپ کریڈٹ کارڈ لے سکتے ہیں، اس پر آپ گاڑی خرید سکتے ہیں، اس پر یعنی وہاں کا جب آپ کے پاس ایمریٹس ID آ جائے گا تو آپ گاڑی خرید سکتے ہیں، اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں، آپ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر سکتے ہیں، یعنی وہ تمام سہولیات جو کسی بھی ریزیڈنٹ کو حاصل ہوتی ہیں وہاں پر وہ آپ کو میسر ہوں گی۔ تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ جو شخص $5000 یا 15,000 درہم کماتا ہے، اب ظاہر ہے وہ رہائش کے لیے ایک اپارٹمنٹ لے گا 3000 کم از کم 3000 درہم کا، اس کے بعد وہ وہاں پر کھائے گا، پیے گا، سفر کرے گا، گروسری خریدے گا، اپنی ضرورت کی چیزیں خریدے گا، کپڑے خریدے گا، جو بھی چیزیں ہیں۔ ایک تو وہاں کی اکانومی جو ہے وہ اس میں کنٹریبیوٹ کرے گا، دوسرا وہ وہاں پر ٹیکس دے گا، 5% GS جو ان کا وہ ویٹ ہے، ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے، وہ ادا کرے گا۔ کہیں جائے گا، کہیں ٹیکسی پر جائے گا، گاڑی پر جائے گا، میٹرو استعمال کرے گا، بس استعمال کرے گا، ٹرام استعمال کرے گا، جو بھی ذرائع مواصلات ہیں وہ استعمال یعنی وہ زیادہ سے زیادہ 2000 درہم مہینے کے بچت کر لے گا، باقی تو اس نے ادھر ہی خرچ کرنے ہیں۔ بچوں کو اگر اسکول میں پڑھاتا ہے تو اسکول کی فیسیں دے گا۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہوں گے۔ تو یہ ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ اپنے ملک میں بیٹھ کر وہ پیسہ خرچ کرے تو ان کو یہ دوسرے ملک کے لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں کہ ظاہر ہے وہاں پر اپارٹمنٹ لے گا تو جس بلڈنگ میں اپارٹمنٹ لے گا اس کو فائدہ ہوگا، بجلی کا بل دے گا، پانی کا بل دے گا، دیگر جو معاملات ہیں وہاں کے جو ٹیکسز ہیں یا بلز ہیں وہ ادا کرے گا، تو اس سے ان کی اکانومی کو فائدہ ہوگا۔ یعنی ایک شخص اگر 5000 $3500 سے لے کر 5000 یا $10,000 ہر مہینے اس کے اکاؤنٹ میں UAE میں آتے ہیں، تو آپ اندازہ کیجئے اگر 10,000 لوگوں کو اس طرح کا ویزا مل جاتا ہے اور 10,000 کو ضرب دے دیں آپ $5,000 سے، تو رقم کہاں تک جاتی ہے؟ مہینے کی میں بات کر رہا ہوں۔ اور ان $5,000 میں سے اگر $4,000 وہ شخص UAE میں خرچ کرتا ہے تو اس سے وہ اکانومی کا پہیہ چلتا رہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ لوگوں کو اٹریکٹ کر رہے ہیں، لیکن کن لوگوں کو؟ جو کہ ویل اسٹیبلشڈ، ویل سیٹلڈ، ویل ایجوکیٹڈ، ویل ایکسپیرینس، اسکلڈ لوگ ہیں۔ اور عین ممکن ہے اس دوران آپ کو وہیں پر کوئی زیادہ بہتر جاب مل جائے اور آپ وہ آن لائن جاب بھی کرتے رہیں اور ساتھ میں وہاں پر بھی پارٹ ٹائم کوئی جاب کر لیں، جس سے آپ کی آمدن میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کا طرز رہائش یا لیونگ سٹینڈرڈ جو ہے وہ مزید بہتر ہوگا۔
امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے اور اپنے دوست احباب میں ضرور شیئر کیجئے گا، شاید کسی کا بھلا ہو جائے. فی الحال مجھے دیجئے اجازت. خدا حافظ.